سامان کنارے ہیں یا آپ کے لیے اچھا 10 کلو نے دودھ دے گا وہ 4 کلو مرغا لکڑی ٹائم بالڑی اپنی مزدوری پات بل بنا کے واٹس ایپ کروا تو بل بنا کے واٹس ایپ کروا پکا کے تے سانو پکیاں پکائیاں دیونی ہیں ایک دا اے تو دا سارے بڑے چلو تیری مزدوری ملا کے منگل بن دیو منگل علی اے وات سیٹنگ رکھے وات تینو مزید واتے تینو متا مل گندا ہے او نہیں ملدا وات اے بندہ بلو پہلے پیسے گنے ما خیر ہاتھ میں نہیں تے وات بھائی یا گل تے پکا رہو اچھی گل دس اس گل تے پکا رہو ٹھیک ہے منگل مل گیا سا مزید ہے گھر پکا کے نا سانی تے مسجد جا پاونی ہے تے باپ اگاں ٹر گیا تیرے واسطے کیمرہ گنا تو پرہ ٹر گیا اچھا باہے پہاڑ وا فٹ تھی بابو ہم آپ کو لے چلتے ہیں قبلہ کی طرف قبلہ صاحب بچوں کو ولاگ بنتا پی کش بول کرو اس نام ولاگ نہیں نہیں کیڑا ہاں فخر ولاگ نو سبسکرائب کرو زیادہ تو زیادہ سبسکرائب کرو کی بلا نام کیا ہے اس کا علی حسنین در کرار ماشاءاللہ ماشاءاللہ جوادی تو بھی چاہتا پیا ٹینشن نہیں ہے ہاں
بڑا آئی فون لیتا کرو نا تاں کام چل رہا ہے.